8 प्राइम मिनिस्टर में से कौन बनेगा अबूरी प्राइम मिनिस्टर। मैंने जो क्वेश्चन रेज किया था कि अगला प्राइम मिनिस्टर सिंध से होगा या पंजाब से। मियाँ साहब पाकिस्तान में तशरीफ़ लाते हैं, बड़े बड़े जलसे से खिताब करेंगे, दो चूँचें आपस में यूं टकराएंगी जिस तरह से टकराने का हक होता है। बुशरा बीबी वफा करेंगी। एक छतरी से उड़कर दूसरी छतरी पर जाने वाले जो परिंदे हैं ना, पहली मर्तबा इस तरह से है कि उन्हें उड़ने से पहले छतरी मुहैया नहीं की जा रही। इसी चैनल पर पेशगोई करूंगा कि कौन बनेगा अगले 5 साल के लिए प्राइम मिनिस्टर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिजिटल रंग के प्लेटफॉर्म से शुएब हसन आपसे मुखातिब है। आज हम मौजूद हैं बानी न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री पामिस्ट सादिक मलिक के साथ। आइए चलते हैं उनके पास और जानते हैं कि आजकल सियासत में क्या चल रहा है और क्या कुछ होगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं, सब खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा सर बताइए, ये जो प्राइम मिनिस्टर है, ये हाथ में ऐसी कौन सी लकीरें होती हैं कि इंसान प्राइम मिनिस्टर बन जाता है? बड़ा ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत किस्म का सवाल किया। नाज़रीन, मैं अपने फ़न दशनासी के तलबा को भी ये बताता चलूँ कि ज़माना कदीम में जब हम कैरो की पामिस्ट्री पढ़ते हैं ना, तो उसमें हाथों की लकीरों के अलावा सिर्फ़ और सिर्फ टोटल 11 अलामात हैं जिसकी बुनियाद पर किसी भी शख्स को जानने की कोशिश की जाती थी वो अहम है या गैर अहम। जब बहुत सारे सवालों के जवाब नहीं मिले तो फिर मैंने न्यू लॉज ऑफ पामिस्ट्री बाय सादिक मलिक पामिस्ट पर काम किया, जिसमें 32 राजा योग, 101 गैर मामूली अलामात और फिर उसके बाद हाथों की साख्त का नया निज़ाम दरियाफ़त करने के बाद 7 किस्म की एनर्जी, और फिर उसके बाद वो ख़त जिन पर काम नहीं हो सका उसे नुमाइशी ख़त का नाम देकर छोड़ दिया गया है कि आने वाले वक्त में जो भी इस पर काम करेगा तो वो उन खतूत पर काम करे जिस पर कैरो ने किया, मैंने कर लिया, जो मैं छोड़ रहा हूँ वो कर ले। तो हाथ पर जब 32 राजा योग की अलामात जो होती हैं उनमें से एक भी पाई जाए तो वो राजा महाराजा या अपनी फील्ड का राजा महाराजा बनता है। आई मीन कि अगर वो पुलिस में है तो आईजी ज़रूर बनेगा, अगर वो डीएमजी ग्रुप में है तो चीफ सेक्रेटरी ज़रूर बनेगा। इसी तरह से अगर वो आमियाना मोहल्ले में पैदा हुआ और उसके हाथों की साख्त के निज़ाम को आपने नहीं भूलना, अगर वो आमियाना है तो इसका मतलब है कि वो अपने उस हल्के अहबाब का राजा महाराजा होगा। और आपने देखा होगा कि वो हम झुग्गी नशीनों के जो राजा महाराजा होते हैं उन्होंने 28 गज़ की पग यूं करके लपेटी होती है और यामा हम मोटरसाइकिल पे जा रहे होते हैं तो पूछे किधर जा रहे हो, डिप्टी को मिलना है। डिप्टी कौन है? डीएसपी। तो वो अपनी एक छोटे से फील्ड के राजा महाराजा होते हैं। तो किसी भी शख्स के हाथ पर, जिसके हाथ पर राजा योग की अलामत पाई जाए और उम्र के जिस हिस्से में मुकद्दर की लकीर और फिर उसके बाद कामयाबी की लकीर जितनी बार उसको सपोर्ट करती है वो उतनी बार अपने अदारे का सरबराह बनता है या उतनी बार प्राइम मिनिस्टर बनता है। इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं कि अगर कोई 6 बार प्राइम मिनिस्टर बना है तो उसके हाथ पर 6 राजा योग हों। प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए एक राजा योग, मुकद्दर की अच्छी लकीर और फिर उसके साथ कॉम्बिनेशन बनाती है शमसी लकीर, जिसे कामयाबी की लकीर भी कहा जाता है। वल्ला आलम बिस्वाब। अच्छा, इमरान खान के बारे में अक्सर पामिस्ट दिगर जो पामिस्ट हमारे यहाँ इधर पाए जाते हैं दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, लेकिन आज अगर इमरान खान की हालत देखें तो सबके सामने क्या कहेंगे आप? सबसे पहले ये जो 5 रोज़ा मेरा टेस्ट मैच चल रहा है जिसके मैंने पहले पेशगोई की, पहली चूँकि मैं अपने बयानिए के साथ चलता हूँ कि 2018 में प्राइम मिनिस्टर बन जाने के बाद एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि अब खासा अब इस तरह से खेलेंगे जिस तरह से 5 रोज़ा टेस्ट मैच। अब जब 5 रोज़ा टेस्ट मैच की बात करते हैं तो 5 रोज़ा टेस्ट मैच में उन्होंने अपनी बॉलिंग भी मुकम्मल की, फिर उसके बाद उन्होंने अपनी बैटिंग भी मुकम्मल की, फील्डिंग भी मुकम्मल करने के बाद आखिरी हिस्से की फील्डिंग कर रहे हैं।
یہ 5 روزہ ختم ہو رہا ہے اور اس کے درمیان میں ایک چھوٹا سا آئے گا وقفہ، اور پھر اس وقفے کے بعد جب یہ 8 نام میرے پاس آ چکے، جن میں وہ بھی نام شامل ہیں کہ جنہوں نے کچھ نہیں کیا، بلکہ ایک تو بندہ وہ بھی شامل ہے کہ جس نے صرف ایک بڑی اہم شخصیت کا ہاتھ دکھا کر میرے سے پوچھا کہ وہ اس عہدے پر فائز ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، تو ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ تو ساتھ بیٹھنے کے بعد اب انہوں نے اپنا اتنا ترا طاقت کی گیم جو ہے اتنی کمال کی ہوتی ہے اونچا کیا ہوا ہے کہ پرائم منسٹر کے وہ بھی امیدوار ہیں۔ اچھا، تو ان 8 پرائم منسٹر میں سے کون بنے گا عبوری پرائم منسٹر، اور پھر اس کے بعد بتائیں گے کہ اگلے جو 5 پرائم منسٹر ہیں، جس میں جناب میاں محمد نواز شریف، جناب میاں محمد شہباز شریف، جناب محترمہ مریم نواز شریف، پھر اس کے بعد جناب عمران خان صاحب اور جناب بلاول زرداری بھٹو۔ اور میں نے جو کویسچن ریز کیا تھا کہ اگلا پرائم منسٹر سندھ سے ہوگا یا پنجاب سے، تو آپ کے اسی چینل پر پیشگوئی کروں گا کہ کون بنے گا اگلے 5 سال کے لیے پرائم منسٹر، واللہ عالم بالصواب۔ اچھا، ابھی عمران خان کی جو حالت ہے، سب چھوڑ کے جاتے جا رہے ہیں، یہ کس طرح عمران خان واپسی کریں گے سیاست میں؟ کیا ہوگا؟ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا؟ اچھا، یہ ایک چھتری سے اڑ کر دوسری چھتری پر جانے والے جو پرندے ہیں نا، پہلی مرتبہ اس طرح سے ہے کہ انہیں اڑنے سے پہلے چھتری مہیا نہیں کی جا رہی۔ بہت سارے گروپس کے نام لیے جا رہے ہیں، جس میں جہانگیر ترین کا بھی کہا جا رہا ہے، اور میں کہتا ہوں کہ جہانگیر ترین بنیادی طور پر کاروباری آدمی ہے۔ جس طرح سے میں عمران خان کو کہتا ہوں کہ وہ سیلیبریٹی ہیں، سیاستدان نہیں، اسی طرح سے اور بھی بہت سارے نام۔ جس طرح سے علیم خان صاحب کے بارے میں جب وہ چیف منسٹر کے امیدوار تھے تو ایک بہت بڑی اہم شخصیت نے جب اس پر زور دیا تو میں علیم خان صاحب سے ملنے کے لیے گیا، اور 2019-20 کے ان بٹوین میں علیم خان سے میری ایک بڑی طویل ملاقات ہوئی، اور خان صاحب کو بتایا گیا کہ آپ چیف منسٹر نہیں بن سکتے۔ چیف منسٹر نہیں بن سکتے کا لفظ استعمال کرنے کے بعد انہیں کیا کہا کہ روپے پیسے کے حوالے سے 2021 اور 2022 آپ کا پرائم ٹائم ہے، اس میں انہوں نے خربوں روپے کمائے، لیکن وہ چیف منسٹر نہیں بنے۔ خان صاحب بھی سن رہے ہیں، ان کا اپنا چینل بھی ہے، اگر اس میں ایک رائے برابر کوئی ادھر ادھر کی چیز ہو تو آپ میرے سے اسی طرح سے حساب لے سکتے ہیں جس طرح سے صحافی لیتے ہیں، واللہ عالم بالصواب۔ یہ خبر بھی گرم ہے کہ بشرا بی بی عمران خان کو چھوڑ جائیں گی، کیا واقعی چھوڑ جائیں گی؟ 2016 میں میرے پاس آئی تھیں بشرا بی بی، اور ان کے ساتھ جناب محترم مانیکا بھی تھے۔ تو ان کی موجودگی میں مانیکا اور بشرا بیگم نے پوچھا تھا کہ کیا خان صاحب پرائم منسٹر آف پاکستان بن جائیں گے؟ خان صاحب کے ساتھ تو بشرا بیگم میرے پاس نہیں تشریف لائیں کہ کیا اگلی ٹرم میں بھی پاکستان کے پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں یا نہیں، تو خیر میرا خیال ہے وفا کریں گی، واللہ عالم بالصواب۔ ایک اور بہت یہاں میں معافی چاہتا ہوں، میں نے لفظ خیال استعمال کیا پیش گوئی میں، اگر مگر چونکہ چنانچہ خیال نہیں چلتا، پیش گوئی میں ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، میں اس لفظ خیال کو واپس لیتا ہوں۔ بشرا بی بی وفا کریں گی، واللہ عالم بالصواب۔ ایک اور بہت بڑا معمہ پورے پاکستان کے لیے، میاں محمد نواز شریف واپس آئیں گے؟ آئیے، سارے پروگراموں میں کر رہا ہوں، چٹکی میں اہل اور اگلی چٹکی میں نااہل ہو جاتے ہیں پاکستان میں۔ میاں صاحب پاکستان میں تشریف لاتے ہیں، بڑے بڑے جلسے سے خطاب کریں گے، اور پھر اس کے بعد 3 پرائم منسٹر چونکہ ایک گھر میں ہیں، اس میں بیٹھ کر وہ فیصلہ کر لیں گے کہ پرائم منسٹر کا امیدوار کون ہے، اور پھر 2 چونچیں آپس میں یوں ٹکرائیں گی جس طرح سے ٹکرانے کا حق ہوتا ہے، تو پھر بات بنے گی کہ پرائم منسٹر سندھ سے ہوگا یا پنجاب سے، ایک کی چونچ ٹوٹے گی تو دوسرے کا میں بتاؤں گا کہ کون بنے گا پرائم منسٹر، واللہ عالم بالصواب۔ فضل الرحمان کا مستقبل کیا ہوگا؟ مولانا صاحب کا میں بہت پرستار ہوں، حضرت مولانا مفتی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی میں پرستار تھا،
اور جناب حضرت مولانا فضل الرحمان مدذلہ کا بھی زبردست پرستار ہوں۔ اگلا سوال۔ ابھی آپ نے 7-8 وزیر اعظم کے نام گنوائے، ایک اور پارٹی جو ہماری امیدوار ہے تحریک لبیک، یہ بھی سیاست میں آئیں گے دوبارہ یا کچھ تگ و دو کریں گے؟ کیا ہوگا ان کے ساتھ؟ اچھا، ان کے بارے میں اس طرح سے ہے کہ میرے پاس کسی بھی شخصیت کے ہینڈ پرنٹ نہیں، تو چونکہ میں پامسٹ ہوں اور جب نجومیوں کی بات کرتے ہیں تو وہ بھی کچھ نہیں بتا سکتے، ایسے ہوا میں کھیلتے ہیں۔ انہیں بھی تاریخ پیدائش اور زیچہ ویچہ وہ جو میں ہر پروگرام میں بتا رہا ہوں کہیں کہ بنا کے دیں اور بتائیں کہ لڑکی ہے یا لڑکا، وہی قصہ آ جاتا ہے۔ تو چونکہ میں اس لیے اس لفظ پر معذرت کر رہا ہوں کہ میں نے تحریک لبیک کے کسی اہم رہنما کے ہینڈ پرنٹ نہیں دیکھے ابھی تک، واللہ اعلم بالصواب۔